السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قسط نمبر 638، مرکز نظام الدین کو اجاڑنے کا پلان، شورائیت والوں کی پیشکش، شورائیت زوال پذیر، مرکز میں تبدیلیاں، شورائیت کی 3 خرابیاں، دعوتی کام اور اس کا اسلوب۔ الحمدللہ، الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد۔ مرکز نظام الدین کو اجاڑنے کا پلان، گزشتہ قسط 637 میں عرض کیا گیا تھا کہ خاندانی خصومتوں میں پڑ کر مولوی شاہد صاحب حکیمی سہارنپوری نے بڑا ہی خطرناک کھیل کھیلا تھا اور دنیا بھر کے گجراتی علماء اور ذمہ داروں کو ساتھ لے کر مرکز اجاڑنے چلے تھے، جس طرح ابراہ نکلا تھا بیت اللہ کو ڈھانے کے لیے۔ ابراہ کا یہی قول تھا جو شورائیوں کے اکابرین نے کہا تھا کہ مرکز اصل نہیں، مرکز تو بنتے بھی ہے اجڑتے بھی ہیں، اصل تو کام ہے، مرکز تو ایک درگاہ ہے اور الیاسی خاندان والے اس کے مجاور ہیں۔ یہی بات ابراہ نے بھی کہی تھی اور یمنیوں کے لیے نیا بیت اللہ بنایا تھا یمن میں۔ اسی طرح شورائیوں نے ہر ملک میں نیا مرکز بنائے، پھر سب طرف سے ناکام ہو کر ابراہ نے بیت اللہ کو گرانے کی ترتیب سوچی اور چڑھائی کرنے لگا۔ ابابیل نے تباہ و تاراج کر دیا۔ اسی طرح شورائیوں سیاسی گیم کھیلتے ہوئے سن 2016 میں لینن اور اسٹالین کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے عالمی شورا بنائی اور مولانا سعد صاحب سے دستخط کروانے کے لیے بڑی چال بازی استعمال کی۔ ان کا محض یہ پلان تھا کہ ادھر مولانا سعد صاحب شورائی پیپر پر دستخط کریں گے، ادھر مرکز نظام الدین کو تالا لگ جائے گا۔ ابراہ نے زور اور بازو کو استعمال کیا، ابابیل نے اسے اور اس کی فوج کو بھوسا بنا کر رکھ ڈالا۔ شورائیوں نے عقل و دماغ استعمال کی مرکز کو برباد کرنے کے لیے، تو قسطوں نے ان کی عقلوں کو مبہوت کر کے رکھ ڈالا۔ ساری دنیا کے شورائی علماء مع دار العلوم کے آج تک شورائیت کو دینی اور اسلامی ثابت نہ کر سکے۔ قیامت تو آ سکتی ہے مگر ان شورائیوں کے عقل اور دماغ شورائیت کے نظام کو دینی اور اسلامی نہ ثابت کر سکے ہیں اور نہ ہی ثابت کر سکیں گے، اگرچہ یہ اپنے دنیا بھر کے سارے حمایتی علماء کو جمع کر لیں۔ پیٹ کے پجاریوں کو ایچ ایم سی والے گوشت کی تو فکر ہے، مگر کمیونسٹ نظریات پر مبنی شورائیت کے کفر کو 4 سالوں سے ہضم کرتے آ رہے ہیں۔ قوم پرستی تو سب کچھ برداشت کروا دیتی ہے اور غیرت یعنی چلو بھر پانی میں ڈوب مرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ جس نظام شورائیت کی داغبیل خود اسلام دشمن لینن اور اسٹالین کے منشور پر رکھی گئی ہو، اسے ایک سچا مسلمان کیسے قبول کر سکتا ہے اور کیسے اس کی دعوت دے سکتا ہے اور کیسے اس کی حمایت کر سکتا ہے؟ العیاذ باللہ۔ شورائیت والوں کا خوف، مرکز نظام الدین پر ہمارا غلبہ ہو گیا تو دیولا اور لاٹ صاحبان حضرت جی بنا دیے جائیں گے اور سارے جہاں پر ہماری بزرگی کا سکہ چلے گا، اور ہم لوگ اکیلے نہیں ہیں، رائیون والے، ککرائل والے، ساؤتھ افریقہ، انگلینڈ، پناما، باربڈوس، ٹرینیڈاڈ، نیز دار العلوم اور دنیا بھر کے سارے مدارس اور ان کے علماء سب ہمارے ساتھ ہیں۔ مگر افسوس اس بات کا رہا کہ ان مخلوق کے پجاریوں کے اس کیلکولیشن میں انہوں نے اللہ رب العزت اور اس کی قدرت اور اس کے عدل و انصاف کو یاد نہیں رکھا، بالکل اسی طرح جس طرح سورہ کہف کے قریے والوں کا حال تھا۔ وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ عَلَى مَا أَنْفَقَ فِيهَا وَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُشْرِكْ بِرَبِّي أَحَدًا۔ اور اس کے سارے پھل گھیر لیے گئے، پس وہ اس نے اس خرچ پر جو اس نے اس میں کیا تھا اپنے ہاتھ ملنے لگا، اور وہ باغ تو اوندھا الٹا پڑا تھا، اور وہ شخص یہ کہتا رہا کہ کاش میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔
یعنی جس طرح باغ والا اپنے باغ کی نشو نما کی خاطر پیسہ لگایا اور باغ قدرت نے اجاڑ کر رکھ دیا اور یہ افسوس کرتا رہا، بالکل اسی طرح عالمی شورا والوں کا حال ہوا کہ عالمی شورا کو چمکانے اور اسے منوانے کے لیے دیولا اور لاٹ صاحبان نے کروڑوں روپے خرچ کر ڈالے، صرف بلیک بن کے اجتماع میں 7 لاکھ پاؤنڈ خرچ کر ڈالے۔ اس طرح ان 4 سالوں میں تقریباً 7 کروڑ پاؤنڈ غیر محسوس طریقے پر خرچ کر ڈالے، مگر کفے افسوس کے ملنے کے سوا کچھ ہاتھ نہ آیا۔ اللہ تعالیٰ نے اگلی آیت میں فرمایا، ہنالک الولایۃ للہ الحق هو خیر ثوابا و خیر عقبا، یہیں سے ثابت ہوتا ہے کہ اختیارات اللہ برحق کے لیے ہیں، وہ ثواب دینے والا اور انجام کے اعتبار سے بہت ہی بہتر ہے۔ ولایہ کے معنی موالات اور نصرت کے ہیں، یعنی ایسے مقام پر مومن اور کافر کو معلوم ہو جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی مددگار نہیں، سب کچھ اسی کے چاہنے سے ہوتا ہے، وہ جسے چاہے چمکا دے، اور چمکانے پر آ جائے تو اسے کسی کی مدد کی حاجت ہے نہ ہی زر اور زور کی، تنہے تنہا سب کچھ کر ڈالے وہ ایسا بادشاہ ہے۔ اگر شورائیت والوں کی آنکھیں اس سب کے باوجود بھی نہ کھلے تو یقیناً ان کے قلوب زنگ آلود کر دیے گئے ہیں۔ شورائیت زوال پذیر، آج شورائیت کا عالمی اجتماع مسجد فیض الہی دلی میں ہو رہا ہے، سارے عالم اور سارے ہندوستان سے 1100 کا مجمع جمع ہے۔ گزشتہ سال یہی اجتماع دہلی کی عیدگاہ میں رکھا گیا تھا، جہاں 2 لاکھ آدمیوں کا انتظام کیا گیا تھا، لیکن لوگ نہیں آنے کی وجہ سے اب وہی اجتماع درگاہ فیض الہی میں رکھا گیا، یعنی 1 سال میں 2 لاکھ سے گھٹ کر مجمع 1000 پر آ گیا۔ یہ سب کون کر رہا ہے اور کس کے حکم سے ہو رہا ہے؟ ہاں ہاں، یہ سب اللہ تعالیٰ کے کرنے سے اور اس کے چاہنے سے ہو رہا ہے، مگر پھر بھی آنکھیں نہیں کھلتی۔ مرکز نظام الدین میں لائی گئی تبدیلیاں، پہلی بات مشورہ، مشورے میں علماء کرام کی کوئی حیثیت نہیں تھی، سارے عمر پروفیسرز ڈاکٹرز تجار ہی کے مشورے سے طے پاتی تھی۔ تبدیلی، علماء کرام سے مشورے لیے جانے لگے، حیات الصحابہ کی تعلیم دنیا بھر میں علماء کرنے لگے، علاقے میں عالم صاحب نہیں ہے تو دور دراز سے عالم صاحب کو لوگ لینے جانے لگے، مرکز کے جملے امور اور علماء انجام دینے لگے۔ دوسری بڑی تبدیلی، دسترخوان شاہانہ طرز کا ہوتا تھا، سادگی پر لایا گیا۔ پہلے 20 قسم کے کھانے دسترخوان پر ہوتے تھے، ایک طرف بڑوں کے لیے مرغن غذائیں اور دوسری طرف سادے کھانے عوام کے لیے۔ عوام دال کھا رہی ہوتی تھی اور دوسری طرف خواص مرغ اور مسلم اور چٹکھاری غذائیں کھا رہے ہوتے تھے۔ سب سسٹم ختم کیا گیا اور ایک جیسا کھانا سب کے لیے لگنے لگا۔ تیسری تبدیلی، مرکز نظام الدین میں جو اوپر والا طبقہ تھا ان میں گنتی کے چند علماء تھے اور کچھ پروفیسرز اور انجینئر حضرات، یہی حضرات دنیا بھر میں مرکز نظام الدین سے مشورے سے بھیجے جاتے تھے اور ان کا بہت چرچا تھا دنیا بھر میں۔ تقریباً 40-50 سال سے تبلیغ میں انہی کا سکہ چلتا تھا۔ چوتھی تبدیلی، نظام الدین کے مشورے والوں نے سوچا کہ ہمارے یہاں تو سینکڑوں ایسے ساتھی ہیں جنہیں ملکوں میں بھیجا جا سکتا ہے، تو حسب مشورہ نئے نئے ساتھیوں کو بھیجا جانے لگا اور معروف اور مشہور 6-7 بزرگوں سے کہا گیا کہ آپ نے خوب سفر کر لیا، اب آرام کرے اور مرکز میں بیٹھ کر آنے والوں کی تربیت فرمائیں۔ پانچویں تبدیلی، پہلے دور میں ہر کام کی ایک جماعت بنی ہوئی تھی، مثلاً ایک جماعت بیرون ہند جانے والوں کا تفقد کرنے والی تھی کہ کسے بھیجا جائے۔ اس جماعت میں 4-5 ساتھی ہوتے تھے اور یہ ساتھی ایک ہی قوم کے تھے، ان کی مرضی کے بغیر کوئی آدمی باہر کی جماعتوں میں جا نہیں سکتا تھا، اور یہ لوگ اپنی مرضی کے ساتھیوں کو بیرون ہند جماعتوں میں بھیجتے تھے، جس کی وجہ سے اس قوم کے لوگ پہلے جماعتوں میں جاتے، پھر وہاں منتقل ہونے کے اسباب پیدا کر کے واپس آ کر پھر اپنی غرض پوری کرنے دوبارہ اس ملک میں چلے جاتے، جس کا ثبوت یہ ہے کہ دنیا کے ہر ملک میں یہ قوم پھیلی ہوئی ہے، اور پھر انہی جماعتوں کے ذریعے تجارت اور بہت سے معاملات جن کا تعلق دعوتی کام سے نہیں ہوا کرتے تھے۔
ان سب بدعنوانیت سے تبلیغ کو پاک کرنے کے لیے تبدیلی لائی جانی ضروری تھی اور تبدیلی لائی گئی۔ سب سے بڑی اور کٹھن تبدیلی مرکز میں یہ لائی گئی کہ بیرون ہند جانے والی جماعتوں کا تفقد کرنے والی جماعت کو توڑ دیا گیا، اور یہ تفقد والا کام بھی مرکز کی شورا والوں کے تابع کر دیا گیا، اور اب مرکز کی شورا میں 8 احباب مستقل ہیں، اور روزمرہ کی ترتیب پر رہنے والے 20-30 اور ساتھی بھی ان مشورے والوں کے ساتھ بیٹھتے اور مشورہ دیتے ہیں۔ چھٹی تبدیلی، فجر کا بیان عام کر دیا گیا، اس سے پہلے ایک ہی شخص کیا کرتے تھے، مولانا عمر صاحب پالنپوری رحمت اللہ علیہ، تقریباً 35 برس تک بیان کرتے رہے۔ نئی تبدیلی کے تحت ہر روز نئے نئے ساتھی کا بیان ہونے لگا، کبھی مولانا سعد صاحب کا تو کبھی مولانا احمد لاٹ صاحب کا تو کبھی مولانا ابراہیم صاحب کا تو کبھی کسی کا۔ الحمدللہ اس بیان والی تبدیلی پر کوئی اختلاف اور کوئی ہنگامہ نہیں ہوا، اس لیے کہ سب کو بیان کرنے کا موقع جو مل رہا تھا، کسی نے بھی نہیں کہا کہ بیان کی ترتیب کا نہج بدل گیا۔ ساتویں تبدیلی، انڈیا کے صوبوں والوں کو متوجہ کیا گیا کہ عالمی سطح کے کام سمجھانے والے ساتھیوں کی فہرستیں تیار کریں اور اسے مرکز بھیجیں۔ سبحان اللہ، اس ایک آواز پر 200 سے زائد حضرات کے ناموں کی فہرست وصول ہوئی، جن میں بڑی تعداد مفتیان کرام اور علماء کرام کی ہے۔ مشورے سے ان ساتھیوں کو ملکوں میں بھیجا جانے لگا۔ ملک والے نئے چہرے دیکھ کر حیران ان پرانے حضرات کو فون کرتے کہ بھائی آپ لوگ کیوں نہیں تشریف لائے، تو یہ کہتے کہ بھائی کیا کریں، کام کا وہ نہج باقی نہ رہا جو پہلے تھا۔ ساتھیوں کی کثرت کی وجہ سے ایک ہی وقت میں متعدد اجتماعات منعقد کیے جا رہے ہیں، پہلے یہ 6-7 حضرات کے وقت میں ایک وقت میں ایک ہی اجتماع ہوا کرتا تھا، جس کی وجہ سے ان 6-7 حضرات کی ڈائریاں 3-3 سال تک بک ہوئی ہوتی تھی، اور یہ لوگ کسی دوسرے کو ابھرنے نہیں دیتے تھے، جس کی وجہ سے ہزاروں ساتھی ضائع ہوئے، یعنی تبلیغ کو لمیٹڈ کمپنی بنا رکھا تھا۔ آٹھویں تبدیلی، موجودہ مشورے والوں نے یہ بھی طے کر دیا کہ سفر خرچ اب مرکز سے نہیں دیا جائے گا، جانے والے اپنا انتظام خود کر لیں۔ اب ہر آدمی اپنی جان اور اپنا مال والی صحابہ والی ترتیب پر آ گیا۔ مرکز کے اخراجات کے عنوان پر سارے عالم کے تبلیغی ساتھیوں سے پیسہ جمع کیا جاتا تھا، ہدیوں اور تعاون کے ذریعے وہ بھی روک دیا گیا۔ مرکز سے ٹکٹ خریدے جاتے تھے ٹریول ایجنسیوں سے، لاکھوں کا بزنس چلتا تھا جس کا کمیشن وغیرہ بھی ہاتھ سے گیا، اس لیے کہ لوگ اپنا ٹکٹ اپنے علاقے سے خریدنے لگے، یعنی مسلسل طور پر ایک کے بعد ایک رگڑا نفس پر لگتا رہا، اور اغراض کو اخلاص میں متغیر کرنے کی مساعی مرکز کی طرف سے ہوتی رہی۔ مثلا الف ٹھاٹ کے کھانے گئے، ٹھاٹ کا آرام اور خدام گئے، ملکوں اور صوبوں کو تو یہ 7 بزرگ بعد میں جاتے، ان سے پہلے ان کا مینو وہاں پہنچ جاتا کہ ہمارا کھانا اس قسم کا، سواری اس قسم کی، چائے اس قسم کی، خادم وغیرہ اس قسم کے، لیکن مرکز کی شورا نے یہ کہا کہ ہم اگر کہیں جا رہے ہیں تو ان پر احسان کرنے نہیں جا رہے ہیں، اس لیے کوئی کسی سے کسی قسم کی فرمائش نہیں کرے گا۔ سادگی جفاکشی للہیت پر عمل ہونے لگا، یعنی سیرت صحابہ پر عملی طور پر دعوتی عمل کیا جانے لگا۔ بیانات، کارگزاری، ہدایات، عربوں میں ترجمہ، ان کی تعلیم، دعا، برسوں سے یہی معروف بزرگ ان کاموں کو انجام دیتے رہے، لیکن ان سب کام مشورے کے تابع ہیں، اس لیے سب کو موقع مل جاتا ہے، سب استعمال ہوتے ہیں۔ گویا کہ معروف شخصیتی عام علماء کی طرح ہو کر رہ گئی۔ اگر بصیرت بھری نگاہ سے دیکھیں تو اس ترتیب جدید میں ان 6-7 پرانوں کی ترقی ہی ترقی چھپی ہوئی تھی، مگر نفس اور انا کا کیا کریں، یہی اسباب شورائیت کے بزرگوں کو مرکز چھوڑنے کی وجہ بنی۔ شورائیت کی 3 خرابیاں، پہلی خرابی یہ کہ یہ غیر اسلامی تحریک ہے، اس کا نظام اور منشور 100% کمیونزم پر مبنی ہیں۔ دوسری بڑی خرابی یہ ہے کہ دنیا بھر کے مفتیان کرام اس بغیر امیر والی شورائیت کو اسلامی اور شرعی ہونے کا فتویٰ دینے سے عاجز اور قاصر رہے ہیں۔
اور فتویٰ دینے سے قاصر اور عاجز علماء اور مفتیان کرام بھلا اس غیر اسلامی شرائط کی تائید اور حمایت کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ معاملہ ایسا ہی ہے جیسا ایمان اور کفر کی تائید اور حمایت کرے۔ شرائط والے سراسر جھوٹ بولتے ہیں، کوئی بھی عالم ان کے ساتھ ہرگز نہیں ہے۔ دارالعلوم کے مفتی ابو القاسم صاحب مولانا ارشد مدنی صاحب نے تو کئی دفعہ فرما چکے ہیں کہ وہ غیر جانبدار ہیں۔ اس بات کی ویڈیو دنیا بھر کے مسلمانوں نے سنی ہے۔ جانتے بوجھتے شرائط کی حمایت کرنا بے جا جسارت اور حماقت کے سوا کچھ نہیں، ورنہ حمایت کرنے والوں کا عمل تعاونوا علی الاثم والعدوان کے مترادف ہو کر ایسا کرنے والے کافرانہ اور ظالمانہ عمل کے مرتکب کہلائیں گے۔ تیسری خرابی یہ ہے کہ شرائط کے نام سے لوگ دور بھاگتے ہیں۔ اس سے بڑھ کر سچی بات کیا ہو سکتی ہے کہ مارچ 2019 کے رائیونڈ کے مشورے میں جب مولانا نذر الرحمان صاحب مدذلہ نے مولانا ابراہیم صاحب دیولہ دامت و برکاتہم سے پوچھا کہ تمہاری عالمی شورا کی گرفت تمہارے ملک ہندوستان میں کتنی مضبوط ہے، تو بمبئی والے مولوی عبد الرحمن رویانہ نے بڑھ چڑھ کر، جیسا کہ شرائیوں کی عادت ہے کہ چند علاقوں کو چھوڑ کر سارے ملک پر شرائط چھائی ہوئی ہے، تو مولانا ابراہیم صاحب غصہ ہوئے اور فرمایا کہ بھائی کارگزاری امانت ہوتی ہے، صحیح صحیح سنا ورنہ چپ بیٹھے رہو۔ یہ کہہ کر مولانا ابراہیم صاحب نے فرمایا کہ بات تو یہ ہے کہ سارا ہندوستان ہمارے ہاتھوں سے نکل چکا ہے، اس لیے ہم ملکوں ملکوں کی خاک چھانتے پھر رہے ہیں تاکہ ہمیں کہیں ٹھکانہ مل جائے۔ امت کا سواد اعظم امارت اور مرکز نظام الدین کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اجتماعات لاکھوں کی حد سے متجاوز ہو کر کروڑوں کی حد تک پہنچ چکے ہیں۔ عوام جوک درجوک چلے آتے ہیں، نہ عوام کو وضاحتی بیان سنانا پڑتا ہے اور نہ ہی جھوٹ و بہتان بیان کرنا پڑتا ہے۔ البتہ شرائط سے لوگ دور بھاگتے ہیں۔ ایک بلیک بن کے نوجوان سے پوچھا گیا کہ تمہارا وقت کہاں لگتا ہے، تو اس نے کہا دو ٹون میں، ایک بولٹن یا پریسٹن میں، اس لیے کہ ہم شورا والوں کے پاس تیسرا شہر ہے ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ امارت کے تابع ہو کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، جو عین دین ہیں، اور غلط راستوں سے بچائے جو نفس اور شیطان کی طرف لے جاتے ہیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔